سما کون سے ہے وہ کراچی والا ہے وہ بلوچستان والا ہے وہ پنجاب والا ہے وہ سندھ والا ہے وہ کس سے رکھتا ہے تو اللہ نے فرمایا یہ جو ہم نے قبیلے تمہارے بنائے ہیں یہ صرف تمہاری پہچان کے لیے بنائے ہیں اس کے علاوہ اور کوئی درجہ یا لوگ اس قبیلوں میں اللہ نے نیر آگے اللہ نے اس چیز کی وضاحت فرما دی کوئی اگر یہ سمجھے کہ میں فلاں قبیلے سے ہوں میرا قبیلہ بہت ہے اور باقی قبیلے ذریعے اور بیکار ہیں ایسا نہیں ہے ایسا نہیں ہے آگے اللہ نے فرما دیا وضاحت فرما دی کہ یاد رکھو قبیلے کی بنیاد جس کی تم پہچان ہو کہ ہر قبیلے کا کوئی سردار ہے کوئی نواب ہے جس قبیلے کی تم پہچان ہو ٹھیک ہے اس قبیلے کی پہچان کی, کی وجہ سے تم اپنے قبیلے کو مثر سمجھ کر دوسرے قبیلے کو کم تر سمجھ کر ہو یہ ذہنیت اور یہ تمہاری سوچ غلط ہے کیوں اللہ نے فرمایا میرے نزدیک جو انسانیت کا جو درجہ ہے وہ ہے میرے نزدیک اس انسان کا درجہ ہے اس انسان کا مقام ہے جو اپنے رب سے ڈرتا ہے اپنے رب کے احکامات کو بجا لاتا ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی کو گزارتا یہ متقب انسان ہے یہ پرہیزگار انسان ہے اس کا مقام اللہ کے نزدیک ہے یہ محسب بھی ہے یہ مقرر بھی ہے اور اس کے مقام بھی اللہ عطا فرمائے گے لیکن اس کے بعد اکثر جو یہ سوچ رکھتا ہے میں پرانے قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں میرا قبیلہ اچھا ہے باقی سارے قبیلے بیکار ہیں اللہ فرمایا سوچ پر تمہیں کوئی عزت کوئی مذاکر اللہ کے ہاں نہیں ملے گا اس لیے اللہ نے فرمایا ان قبیلوں انسانوں ان لوگوں کے درمیان جھگڑے جو ہوتے ہیں وہ اس کی وجہ سے ہوتے ہیں ایک قبیلہ کہتا ہے میں معزز ہوں میں اس قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں میں اس جماعت سے تعلق رکھتا ہوں میں اس اس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں اللہ نے فرمایا یہ خاندانی نظام یہ قبیلوں کا نظام یہ صرف پہچان کے لیے ہے مقام کے لیے نہیں ہے درجے کے لیے نہیں ہے درجہ جو عزت جو مقام جو حصیت جو سٹیٹس ملے گا اللہ کے نزدیک وہ کس بات پر ملے گا وہ تقوی کی بنیاد پر ملے گا وہ اللہ کے فرما میں تاریخ کی بنیاد پر ملے گا رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم کے جو بھی احکامات اللہ کے نبی فرمائے ہیں ان کی سنت میں آپ کو مقام اور عزت ملے گی اللہ کے درمیان اب ان درمیان میں قبیلوں اور انسانوں کے درمیان میں جس بات کی وجہ سے جھگڑا ہوتا ہے اس کو قرآن میں بیان کیا جن چیزوں سے اللہ نے قرآن میں سورت گجرات میں چھبیس بارے میں اللہ نے باقاعدہ بیان کیا ہے کہ ان چیزوں سے بچو گے تو پھر تمہارا پاسوا تمہاری سوسائٹی تمہارا ماحول تمہارا

اللہ اللہ کے رسول کے احکامات کے متعلق بند لوگ ہیں ایمان والے اب جب ایمان والے آئے باقی سارے نکل گئے گا. ایمان والوں کو تاکید کی گئی ہے ایمان والے بدعنوانی سے بچے ہو بدعانی سے بچو ایک دوسرے کے بارے میں بدعنمانی بار کرنا یہ معاشرے کو برباد کر دیتا ہے یہ امن کو خراب کر دیتا ہے یہ محبت اخوت جان جانے کو ختم کر دیتا ہے اللہ نے فرمایا ایمان والے سب سے پہلی چیز جو خان سانس میں معاشرے میں اپنے گھر کے ماحول میں جو بگاڑ پیدا کرتی ہے جو جھگڑے اور فساد کی بنیاد کرتی ہے وہ کیا ہے تاریخ ہو گیا ہے بدگمانی ایک دوسرے کے بارے میں بدگمانی سے بچو بچو یہ ایسی چیز ہے کہ آپ کی جو ایک دوسرے سے دلوں میں محبت ہے اس بدگمانی کی وجہ سے دلوں سے محبت کی بجائے نفرت آ جاتی ہے ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتفاق پہ بیٹھے ہوئے رمضان

اور حورہا وہ میری اپنی ازواج مطالعات کے ساتھ ان کو چھوڑنے جا رہے ہیں تو سامنے سے صحابہ آ رہے ہیں تو صحابہ نے پہچان کیا کہ حضور آ رہے ہیں اور صحابہ ایک راستہ چھوڑ دیا کیا جب حضور وہاں سے گزرنے لگے تو صحابہ سے بخاتے دے بخاتے دے کر کہا صحابہ سے کہ جو میرے ساتھ خواتین ہیں یہ میری بیویاں ہیں

کہ دیکھو جیسے تمہارے جسم میں خون دوڑ رہا ہے ایسے شیطان دوڑتا ہے کہ, ایسے آئے کہ تمہارے ذہن میں کوئی ایسی بات آ جائے میں نے اس لیے تم سے مخاطب ہو کر رہا ہے کہ میرے ساتھ کون ہے میرا خرانہ ہے تو بد ایسی چیز ہے جو انسان کے اندر آتی ہے اس بد سے بچو جب تک آنکھ سے نہ دیکھو اس پر یقین نہ کر. ایسے کمان کے اوپر پہاڑ نہ باندھو ایسے کمان کے اوپر کسی کے اوپر الزام نہ ہم صرف اس بدگوانی میں لوگوں کو کیا کر دیتے ہیں ختم کر دیتے ہیں جان ان سے لے لیتے ہیں ان کی جان کیا کر دیتے ہیں ختم کر دیتے ہیں کس پر بدگوانی کر آج کو ہمارا معاشرہ ایسا ہو گیا کہ بھائی گمانی کی بنیاد پر پین کو ختم کر دیتا ہے دیکھا کچھ نہیں ہے فلان یوں کا فلان یوں کا فلان یوں کا وہ یو <تصفح> بھائی آیا بہن نے قتل کر دیا یہ بد گمانی ہے بد سے کیا ہو گیا ایسا جھگڑا ہوا گھر میں کہ گھر کیا ہو گیا برباد ہو گیا تو اس لیے اللہ نے فرمایا سب سے پہلی جو چیز ہے جو بنیاد ہے جھگڑے کی فساد کی معاشرے کو برباد کرنے کی جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ کیا ہے بعد آمنوا كثيرا من الزمن